अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मेरे प्रिय साथियों और तमाम दीनी और इस्लामी भाइयों, जैसा कि हम सलात अर्थात नमाज के बारे में चर्चा कर रहे हैं, नमाज की फ़जीलत, इसका महत्व, इसकी अहमियत और खुसूसियत, इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं, ख़ास तौर से नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा, नमाज़ पढ़ने की विधि, सही अहादीस के प्रकाश में हमने सीख लिया। आज के इस पाठ में हम अल खुशू फ़ी सलात अर्थात अब हम अपने नमाज में विनम्रता और श्रद्धा कैसे पा सकते हैं, इत्मीनान और सुकून के साथ कैसे नमाज़ पढ़ सकते हैं, कैसे हमारी नमाज कबूल होगी, अल्लाह ताला स्वीकार करेगा, ये बातें हम सीखेंगे। मेरे भाइयों, ये सबसे महत्वपूर्ण और ख़ास है। क्योंकि सुकून ये नमाज की रूह है। विनम्रता और श्रद्धा ये नमाज का आत्मा है। अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन उसमें विनम्रता नहीं है, शीतलता नहीं है, श्रद्धा नहीं है, सुकून क़ल्ब नहीं है, तो मेरे भाइयों उस नमाज से हमको कोई फ़ायदा नहीं। शांतिपूर्वक तरीक़े से अगर हम नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, शीघ्रता जल्दी कर रहे हैं, तो फिर हमको उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसी वजह से बहुत अहम चीज़ है, इसे नमाज का रूह कहा गया है, नमाज का प्राण कहा गया है कि यानी इंसान खुशू और खुजू के साथ, इत्मीनान के साथ, सुकून क़ल्ब के साथ अच्छे तरीक़े से नमाज पढ़े। बल्कि अल्लाह ताला ने इसको मोमिनों की सिफ़त बताई है। जो मोमिन होते हैं, मुस्लिम, सच्चे पक्के सदाचारी होते हैं, ये उनकी विशेषता है कि वो नमाज में शांतिपूर्वक तरीके से खड़े होते हैं और इत्मीनान के साथ नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। ओह मोमिन सफल हो गए, कामयाब हो गए जो लोग अपने नमाज में विनम्रता अपनाते हैं, खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ते हैं, श्रद्धा और इत्मीनान के साथ वो नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ने उनके सफलता की गारंटी दी है। वही लोग कामयाब होंगे जो खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ेंगे। आज हमारे भाई सिर्फ़ फ़र्ज़ पूरा करने के लिए, जैसा कि उनकी ज़िम्मेदारी है, उनके ऊपर अल्लाह ने अनिवार्य किया है, बाध्य हो गए हैं, जल्दी जल्दी आके लगता है कि कोई काम जो है पूरा नहीं। भाई नमाज हम अपने फ़ायदे के लिए पढ़ते हैं। कोई आदमी नमाज पढ़ के नौज़ुबिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर एहसान नहीं करता है। हम अपने फ़ायदे, अपने कामयाबी के लिए, अपनी सफलता के लिए हम नमाज़ पढ़ते हैं। इसी वजह से नमाज को हमको आराम से, सुकून से, विनम्रता के साथ, श्रद्धा के साथ, सुकून क़ल्ब के साथ पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान फरमाया, वजुइलत क़ुर्रतु ऐनी फ़ी सलात। नमाज ही में मेरे आँखों की ठंडक है, मेरे आँखों की शीतलता नमाज के अंदर बनाई गई है। ये हमको कैसे प्राप्त होगा? जब हम सुकून के साथ नमाज़ पढ़ेंगे तब। मेरे भाइयों, आइए हम जानते हैं नमाज में हम कैसे सुकून हासिल कर सकते हैं, इत्मीनान के साथ, शांतिपूर्वक, विनम्रता के साथ, नम्रतापूर्वक, श्रद्धा के साथ हम कैसे नमाज पढ़ सकते हैं। इसके कुछ साधन हैं, कुछ माध्यम हैं, इसके कुछ वसाइल हैं। आइए हम उस बारे में जानते हैं। इसमें सबसे पहले ये है कि इंसान नमाज के लिए तैयारी करे। नमाज से पूर्व ही, बल्कि अज़ान से पहले अच्छे तरीके से वज़ू करे, नमाज के लिए वो पूरा समय दे और मस्जिद में पहले जाए, सुकून और इत्मीनान के साथ जाए, अच्छे तरीके से वज़ू करे। जो वो काम धाम कर रहा था, जिस काम में बिज़ी था, उसको थोड़ा पहले ही निपटा ले। क्योंकि आदमी काम में व्यस्त रहता है, फिर जल्दी से छोड़ के नमाज के लिए जाता है, उसका सारा ध्यान उसी काम में, दुकान में लगा रहता है। कैसे नमाज में विनम्रता, कैसे उसको नमाज में सुकून मिले? नहीं मिले। इसी वजह से इस बात पे ध्यान देना चाहिए। आदमी नमाज से पूर्व ही, नमाज से पहले ही नमाज की पूरी तरह से तैयारी करे। दूसरे नंबर पे, अगर नमाज में उसका दिल लगाने से कोई बात हटा रही है, मिसाल के तौर पे ऐसी जगह पे नमाज़ पढ़े जहाँ कोई फ़ोटो वगैरह लगा है, जहाँ शोर व गुल हो रहा है, लोग हंगामा कर रहे हैं, या और कोई दूसरी जगह है जो मुनासिब नहीं है, तो आदमी ऐसे जगह पे नमाज ना पढ़े, बल्कि वो ऐसी जगह का अख्तियार करे, ऐसी जगह को चुने जहाँ पे उसको शांति मिल सके, एकांत में। इसी वजह से अल्लाह ने मस्जिद
میں نماز پڑھنے کے لیے کہا ہے، چونکہ مسجد اس سنسار میں سب سے بہترین جگہ ہے، اللہ کو سب سے محبوب، سب سے پریہ اور پسندیدہ جگہ ہے، مسجدیں ہیں اللہ کے لیے۔ تو آدمی بہترین جگہ کا انتخاب کرے، بہترین جگہ کا چھناوٹ کرے، وہاں پہ نماز پڑھیں۔ تیسرے نمبر پہ نماز میں وہ شانتی ہر سمبھو پریاس کرے کہ جلدی جلدی نماز پڑھنے کی کوشش نہ کرے، بلکہ وہ شانتی پوروک ہر ایک رکن کو، ہر ایک آدھار کو، نماز میں جتنی دعائیں پڑھی جاتی ہیں اس کو شانتی پوروک آرام سے ادا کرے، جلدی نہ کرے، اس میں تیور گتی کے ساتھ، شیگرتا کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش نہ کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، مسلم احمد کی حدیث ہے، فرمایا کہ سب سے برا چور وہ ہے جو اپنے نماز میں چوری کرتا ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اللہ کے رسول انسان نماز میں کیسے چوری کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ وہ صحیح سے رکوع نہیں کرتا، صحیح سے سجدہ نہیں کرتا، اسی وجہ سے جو ہے وہ نماز سے چوری کر لیتا ہے اپنے۔ تو ہم نماز میں چوری نہ کریں، سکون کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کریں۔ چوتھے نمبر پہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم کو اس بات کا آبھاس ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں۔ جو احسان ہے، جبریل علیہ السلام آئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دین سکھانے کے لیے، انہوں نے جو تیسرا سوال کیا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر ایسا سمبھو نہیں ہو رہا ہے تو کم سے کم یہ کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں اور ہمارا دھیان اگر ادھر ادھر بھٹک رہا ہے، ہمارے مستشک میں، ہمارے دماغ میں، دل میں کوئی ادھر ادھر کے خیالات آ رہے ہیں، تو ہم یہ سوچیں کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں، جو ہمارے دلوں کے بھیدوں کو جانتا ہے، ہمارے دل میں جو وسوسہ پیدا ہو رہا ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ تب ہمارا دھیان جو ہے نماز کی طرف لگے گا، اور یقیناً ہماری وہی نماز قبول ہوں گی، ہماری وہی نماز جو ہے اللہ تعالیٰ سویکار کرے گا جس میں ونمرتا ہو، شردھا ہو، اطمینان اور سکون ہو۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ارتھات تم نماز اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو، اور یہ نماز بہت بھاری ہے ان لوگوں کے اوپر جو اللہ سے ملاقات، یعنی ان لوگوں کے اوپر بہت بھاری ہے، مگر سوائے ان لوگوں کے جو اللہ سے ملاقات کا ڈر رکھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے۔ تو جو لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں وہ جو ہے نماز اچھا سے پڑھتے ہیں، اور جو اللہ سے بھے نہیں کرتے، اللہ سے ڈر نہیں مانتے، اللہ سے بھیبھیت نہیں ہوتے، پھر وہ لوگ نماز میں جلدی کرتے ہیں۔ ہمیشہ اللہ کا بھے، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر ہمارے دل میں ہونا چاہیے، اور ہم یہ سوچیں ہم احکم الحاکمین، سارے برہمانڈ کے پالن کرتا، سرشٹی کرتا کے سامنے ہم کھڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں۔ اور اسی طرح سے میرے بھائیوں ایک بات اور دھیان میں رکھیں اپنے، ہم جو آیتیں، جو دعائیں پڑھتے ہیں نماز میں اس پر غور کریں، اس کے معنی پر، اس کے ارتھ پر، اس کا معنی اور مفہوم کیا ہوتا ہے، اس بات پر بھی ہم جب غور کرتے رہیں گے تو بہت حد تک آپ اپنے دماغ پر کنٹرول کر سکتے ہیں اور نماز میں دل لگا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کتاب انزلناہ مبارک لیدبروا آیاتہ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، یہ بہت ہی مبارک ہے، بابرکت ہے، تاکہ وہ لوگ اس کے آیتوں میں غور و فکر کریں، سوچیں، وچاریں۔ تو اس وجہ سے اگر ہم دھیان دیں گے، جو ہم دعائیں پڑھتے ہیں رکوع میں، سجدے میں، اخیر میں، سورہ فاتحہ جیسے اس کا معنی میں نے بتایا، تو یہ سارے ہمارے ذہن میں ہوں کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کا مفہوم، اس کا ارتھ، اس کا مطلب، اس کا معنی کیا ہوتا ہے، اس کی پریبھاشا کیا ہے، تو بہت حد تک جو ہے ہم اپنی نماز میں دل لگا کے اچھے طریقے سے نماز پڑھنے کی کوشش کریں۔ شیطانی وسوسے بڑے آتے ہیں، خاص طور سے نماز کے اندر شیطان ہمارا دشمن ہے، ہمارا شترو ہے، ہم کو ہمارے کرموں کو بیرتھ کرنے کا پریاس کرتا رہتا ہے۔ اسی وجہ سے آدمی بہترین طریقے سے نماز پڑھے، شیگرتا نہ کرے، کیونکہ شیگرتا سے ونمرتا کا انت ہو جاتا ہے۔ تو آدمی سکون سے نماز پڑھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سکون کے ساتھ، ونمرتا، شانتی پوروک اور شردھا کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری نماز کو قبول فرما کر ہم کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔